إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الجمعہ کی دو آیتیں تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان دو آیتوں میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کر جمعہ سے متعلق کچھ آداب اور کچھ تعلیمات دی ہیں. چنانچہ اللہ نے فرمایا کہ یا ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، جب جمعہ کے دن اذان دے دی جائے، فاسعوا الی ذکر اللہ، تو اللہ کے ذکر کی جانب، نماز کی جانب دوڑ پڑو. واذکروا اللہ کثیرا ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، اور یہ بات تمہارے حق میں بہت بہتر ہے اگر تم جان لو تو. فاذا قضیت الصلاۃ، اور جب نماز ختم ہو جائے، تو فانتشروا فی الارض، زمین میں پھیل جاؤ، اور اللہ تبارک و تعالی کا فضل تجارت کی شکل میں، بزنس کی شکل میں، کاروبار کی منفعت کی شکل میں اس کو ڈھونڈا کرو اور تلاش کیا کرو. واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، اور اللہ تبارک و تعالی کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. آپ نے آیت کی اس ترجمانی سے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں پہلے یہ حکم دیا گیا ہے کہ جیسے ہی اذان ہو، اذان سے مراد امام جب ممبر پہ چڑھتا ہے وہ اذان، اس لیے کہ یہی اذان تھی جو عہد نبوت میں تھی، گرچہ بعد میں وقت کی ضرورت کے پیش نظر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے ایک اور اذان کا، پہلی اذان کا اضافہ کیا، جسے سارے صحابہ نے تسلیم کیا جو وقت کی ضرورت تھی. لیکن یہ جو حکم ہے کہ اذان ہو تو بیع حرام ہو جاتی ہے، کاروبار رک جانا چاہیے، یہ اکثر اہل علم کے نزدیک دوسری اذان سے متعلق ہے جو امام کے ممبر پر چڑھتے ہوئے دی جاتی ہے. تو کہا کہ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، جب اذان دی جائے، فاسعوا الی ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو. ایک شوق ہونا چاہیے، ایک اشتیاق ہونا چاہیے، جلد سے جلد پہنچنے کی جستجو ہونی چاہیے، امام سے قریب بیٹھنے کی کوشش ہونی چاہیے. فاسعوا میں یہ سارے معنی ہیں کہ اللہ کے ذکر کی طرف لپکو اور اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، اذان کو سن کر بزنس کا چھوڑنا، بزنس کو چھوڑ کر مسجد میں حاضری دینا
اور امام کی نصیحت کو سننا یہ تمہارے حق میں اخروی اعتبار سے بہت بہتر ہے، کاش کہ تم اس حقیقت کو جان لو۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، ہاں جب نماز ہو جائے، جمعہ ہو جائے، نماز ختم ہو جائے، اب بزنس کر سکتے ہو، کاروبار کر سکتے ہو، کما سکتے ہو، دکانیں کھول سکتے ہو۔ پچھلی امتوں کی طرح نہیں کہ یہودیوں کو یہ حکم تھا کہ ہفتے کا دن عبادت کا دن ہے، لہٰذا ہفتے کا سارا دن تمہیں عبادت میں لگنا ہے، ہفتے کے دن تمہیں شکار نہیں کرنا ہے اور دنیا کے پیچھے نہیں پڑنا ہے۔ اللہ کا فضل ہے اس امت پر، کہا کہ وہ تھوڑا سا وقفہ جو نماز کا وقفہ ہے، نماز کے وقفے کی حد تک بس کاروبار کو رکاؤ، اس سے پہلے بھی تمہارے لیے کاروبار جائز اور اس کے بعد بھی تمہارے لیے کاروبار جائز۔ حضرات، جمعہ کا دن عذرُ شرع بہت فضیلت والا دن ہے، اس کو پیارے نبی نے خیر الایام قرار دیا ہے، سید الایام قرار دیا ہے، سارے دنوں کا سردار اس کو قرار دیا ہے۔ عظیم عظیم واقعات اس دن میں ہوئے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق اسی دن ہوئی، اسی دن وہ جنت الفردوس میں داخل کیے گئے، اسی دن وہ جنت الفردوس سے نکالے گئے، اسی دن انہیں زمین پہ اتارا گیا، کہا اسی دن قیامت بھی قائم ہونے والی ہے۔ عظیم عظیم واقعات جو تاریخ میں ہوئے ہیں وہ اس دن سے مربوط ہیں اور اس دن سے منسوب ہیں۔ تو پیارے نبی نے اس دن کو سید الایام قرار دیا، سارے دنوں کا سردار قرار دیا، اور اس دن کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس دن جمعہ کی نماز ہے، جمعہ کی نماز ہے۔ جب سارے مسلمان مسجدوں میں جمع ہوتے ہیں، نصیحت سنتے ہیں، وہ نصیحت جس سے ان کے ایمان کی تجدید ہوتی ہے، ہفتہ بھر کے لیے ان کے لیے سامان نصیحت اس میں ملا کرتا ہے، ہفتہ بھر کے لیے وہ گویا مسجد میں حاضری دے کر نصیحت کے کلمات سن کر اپنے ایمان میں اضافہ کرتے ہیں اور اپنے ایمان کی تجدید کرتے ہیں۔ حضرات، اسی مناسبت سے کتاب و سنت میں کئی ایک تعلیمات اور کئی ایک آداب بتائے گئے ہیں۔ یہ آداب گرچہ آپ نے بارہا سنے ہیں، لیکن چونکہ دیکھا جاتا ہے لوگ جان بوجھ کر تقصیر کرتے ہیں، غلطیاں کرتے ہیں، کوتاہیاں کرتے ہیں، اور یہ غلطیاں ایسا نہیں کہ صرف چھوٹوں سے دیکھا جاتا ہے، بڑوں سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں۔ اس لیے بطور تذکیر اور یاد دہانی جمعہ سے متعلق کچھ تعلیمات، جمعہ سے متعلق کچھ آداب جو کتاب و سنت میں آئے ہیں، آج کے خطبے میں ہم آپ کے سامنے ذکر کر دینا مناسب سمجھتے ہیں۔ شریعت کا حکم ہے کہ جب جمعہ کا دن آتا ہے تو مسجد میں حاضری دینے کے لیے باقاعدہ انسان کو تیاری کرنی چاہیے، اور یہ تیاری کیا ہے؟ کہا کہ غسل کرو، غسل کرو، پاک صاف ہو کر آیا کرو۔ عہد نبوت میں صحابہ وہ محنت کش طبقہ تھا، بازار سے ایسے ہی مسجد آ گئے ایک مرتبہ، سب کے جسم پسینے سے شرابور تھے، تو ایک دوسرے کے پسینے سے ہر ایک کے پسینے سے دوسرے کو تکلیف ہونے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آئندہ سے جمعہ کو آنے سے قبل ضرور غسل کر لیا کرو۔ اہل علم اختلاف کرتے ہیں کہ جمعہ کے دن کا غسل واجب ہے یا مستحب۔ اکثر اہل علم کے نزدیک جمعہ کے دن کا غسل سنت ہے، مستحب ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کرنا چاہیے، اگر کوئی غسل نہیں کرتا ہے تو گناہ تو نہیں۔ حضرت عثمان ایک مرتبہ مسجد میں آئے، حضرت عمر خطبہ دے رہے تھے، تو حضرت عمر نے منبر سے ٹوکا حضرت عثمان کو، کہا کہ عثمان اب آ رہے ہو؟ حضرت، دیکھو کیسے لوگ تھے، حضرت عثمان نے ذرا برابر تھوڑی دیر کے لیے بھی برا نہیں سمجھا کہ پوری جماعت کے سامنے مجھے ٹوک رہے، اب آ رہے ہو؟ حضرت عثمان نے کہا امیر المومنین مارکیٹ چلا گیا تھا، بازار چلا گیا تھا، دیر ہو گئی، اذان ہو گئی، تو اس نے جلدی گھر آیا، وضو کیا، وضو کر کے مسجد میں حاضر ہو گیا ہوں میں۔ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ممبر سے ٹوکا،
حضرت عثمان نے کہا کہ وضو کر کے آ گیا، مطلب یہ کہ انہوں نے غسل نہیں کیا اس دن. اس سے اہل علم یہ مسئلہ مستنبط کرتے ہیں کہ جمعہ کے دن کا جو غسل ہے مستحب ہے، افضل ہے، سنت ہے، اولا ہے، بہتر ہے، کر کے آنا چاہیے. لیکن اگر کسی وجہ سے کوئی نہیں کرتا ہے تو بہرحال گناہ تو نہیں ہے، اس لیے کہ وہ راجع قول کے مطابق واجب نہیں. انسان کے پاس جو اچھے کپڑے ہیں، اچھے کپڑے پہن کر، پاک صاف پاکی صفائی کے ساتھ خوشبو لگا کر مسجد میں وہ حاضری دے، اس لیے کہ مسجد میں فرشتے ہوتے ہیں، ملائکہ ہوتے ہیں. یہاں ہمیں صرف انسانوں کا لحاظ نہیں، ہمیں حکم دیا گیا ہے مسجد آتے ہوئے انسانوں کے ساتھ ساتھ فرشتوں کا بھی لحاظ رکھنا ہے. کہا کہ ان الملائکہ تتأذى مما يتأذى منه الانس، جن باتوں سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے انہی باتوں سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. تو لہذا فرشتوں کا بھی لحاظ رکھنا ہے، انسانوں کا بھی لحاظ رکھنا ہے، پاک صاف خوشبو لگا کر مسجد میں حاضری دینی ہے. جمعہ کے دن جلد سے جلد مسجد میں حاضری دینے کی کوشش کرنی چاہیے، جلد سے جلد آئیں، امام کے قریب بیٹھیں، امام کی نصیحت سنیں. پیارے نبی نے کہا مغفرت ہو جاتی ہے ایسے شخص کی، دو جمعہ کے درمیان اس کے جو گناہ ہیں وہ معاف ہو جاتے ہیں، اور مسلم شریف کی ایک روایت میں فرمایا مزید 3 دن کے گناہ اور معاف ہو جاتے ہیں. جلد سے جلد مسجد میں حاضری دینے کی جستجو ہونی چاہیے، اس لیے کہ جمعہ کے دن ایک الگ اجر و ثواب ہے جلد حاضری دینے کا، ایک الگ دفتر ہے جس میں جلد حاضری دینے والوں کے ناموں کا اندراج ہوتا ہے، اور جس دفتر میں ان لوگوں کے نام نہیں ہوتے ہیں جو امام کے ممبر پہ چڑھنے اور خطبہ شروع ہونے کے بعد حاضری دیتے ہیں. آپ نے فرمایا ملائکہ دفتر لیے کھڑے ہوتے ہیں، الاول فالاول، جو جو آتے جا رہا ہے سب کے نام لکھتے ہیں. اور کب تک ناموں کا یہ اندراج ہوتا ہے؟ جب تک کہ امام ممبر پہ چڑھ نہ جائے. جب امام ممبر پہ چڑھ گیا، فرشتے اپنے صحیح پہ لپیٹ کر نصیحت سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. فرشتے بھی نصیحت سنا کرتے ہیں. دیکھو انسان ہے جو بگڑتا ہے، نصیحت کی ضرورت انسانوں کو ہے، لیکن جمعہ کا اجتماع اتنا بابرکت اجتماع ہے، اللہ کے ملائکہ فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے، اور فرشتے بھی جہاں جہاں جمعہ قائم ہو اور ممبر سے نصیحت ہو، اللہ کے ملائکہ اور فرشتے شریک ہو کر یہ نصیحت سنتے ہیں. اور آپ نے جلد آنے کا جو اجر و ثواب ہے اس کو ایک حدیث میں کہا کہ جو سب سے پہلے آتا ہے، کہا کہ اونٹ کی قربانی کا اجر و ثواب، جو دوسرے نمبر پہ آتا ہے گائے کی قربانی کا اجر و ثواب، جو تیسرے نمبر پہ آتا ہے بکرے کی قربانی کا اجر و ثواب، جو چوتھے نمبر پہ آتا ہے مرغی اللہ کے راستے میں قربان کرنے کا اجر و ثواب، جو پانچویں نمبر پہ آتا ہے گویا انڈا صدقہ کرنے کا اجر و ثواب. اجر و ثواب جو جس قدر جلد آتا ہے وہ اسی قدر عظیم اجر و ثواب سے نوازا جاتا ہے، اس لیے جلد حاضر ہونے کی کوشش کرنی چاہیے. اور یاد رکھیں کہ جمعہ کی نماز واجب ہے، جمعہ کی نماز فرض ہے. پیارے نبی نے کہا کہ اس فرضیت سے استثنا ایک تو غلام کا ہے، غلام اپنے آقا کی خدمت ہے، خدمت کے بہت سارے کام اس سے مربوط ہوتے ہیں، جمعہ کی فرضیت سے وہ مستثنا ہے. عورت پر جمعہ فرض نہیں، بچے پر جمعہ فرض نہیں، مریض اور بیمار پہ جمعہ فرض نہیں. بقیہ ان کے علاوہ ہر بالغ مسلمان مرد پر جمعہ فرض ہے، لہذا جمعہ میں حاضری لازمی ہے. اور جو جمعہ میں حاضر نہ ہوتا ہو، جمعہ نہ چھوڑتا ہو، اس کو کیا سزا ملتی ہے؟ کہا اس کے دل پہ اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے. کہا کہ اگر 3 جمعہ مسلسل کوئی سستی کی وجہ سے چھوڑتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے. لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ عَنْ وَدْعِهِمُ الْجُمْعَاتِ أَوْ لَيَخْتِمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ ثُمَّ لَيَكُونُنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. دل پہ جب مہر لگ جاتی ہے تو انسان غافلوں میں سے ہو جاتا ہے، پھر تو وہ چلتا پھرتا مردہ ہے اس زمین پر. جب اس کا نام غافلوں کی فہرست میں آ جاتا ہے، کوئی نصیحت اثر نہیں کرتی، کسی نصیحت کا اثر اس پہ نہیں ہوتا ہے، وہ اس زمین پر چلتا پھرتا مردہ ہے.
اور یہ سزا کس کو ملتی ہے؟ جس کے دل پہ مہر لگ جاتی ہے. اور دل پہ مہر بہت ساروں کے لگتی ہے, ان میں سے ایک وہ شخص بھی ہے جو عمدن جان بوجھ کر سستی کی وجہ سے, کاہلی کی وجہ سے جمعہ چھوڑے, اور خاص طور پہ پے در پے تین جمعہ اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے. اسی لیے اہل علم نے کہا جمعہ کے دن اگر آپ کو سفر کرنا ہے, سفر درپیش ہے, بزنس کا ہو کوئی بھی سفر کیوں نہ ہو, کہا جمعہ سے پہلے نکل جاؤ, جمعہ کی صبح نکل جاؤ. اگر اذان ہو گئی, جمعہ کی اذان ہو گئی, اذان کے بعد سفر پہ نکلنا منع ہے, جمعہ میں حاضری ضروری ہے, جمعہ پڑھ کے سفر پہ نکلو. لیکن اگر اس سے پہلے سفر ضروری ہے تو آپ صبح سویرے نکل جاؤ, اذان سے پہلے نکل جاؤ. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اذان ہو رہی ہے اور میں جو ہے سفر پہ نکل رہا ہوں. کہا کہ جو اپنے گھر میں موجود رہ کر اذان سنے, جمعہ میں حاضری ضروری ہے اس شخص کے لیے. اسی طرح سے بیع و شراء, خرید و فروخت, بزنس وغیرہ وغیرہ, جیسے ہی اذان ہوئی, دوسری اذان ہوئی, فوراً بزنس رک جانا چاہیے, کاروبار رک جانا چاہیے, اور فوراً مسجد میں انسان کو حاضری دینی چاہیے. مسجد میں جب ہم آتے ہیں تو یاد رہے اگلی صفوں کو پہلے پر کرنا چاہیے. یہ غلطی ہر مسجد میں دیکھی جاتی ہے. ہم نے اپنی ایک جگہ بنا رکھی ہے کہ ہم وہیں بیٹھیں گے, کسی بھی نماز میں آئیں وہیں بیٹھیں گے, ہر جمعہ وہیں بیٹھیں گے. اگلی صفوں میں جگہ خالی رہتی ہے, اگلی صفوں میں جگہ خالی رہ کر ہم اپنی اپنی جو طے شدہ جگہ ہوتی ہیں وہاں بیٹھتے ہیں. یاد رہے کہ یہ خلاف سنت ہے, سیدھے آنا چاہیے, اگلی صفوں کو پر کرنا چاہیے. پہلی صف پر ہوئی تو دوسری صف, دوسری صف پر ہوئی تو تیسری صف, اس طرح سلسلہ وار مسجد میں صف بندی ہونی چاہیے ہر وقت, اور خصوصی طور پر جمعہ میں. اور حکم ہے کہ گردنیں پھلان کر آنا منع ہے. گردنیں پھلان کرنا آیا کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے, دیکھا کہ ایک شخص لوگوں کی گردنیں پھلان پھلان کر آ رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر سے کہا اجلس فقد آزید, کہا کہ بیٹھ جاؤ, تم نے تکلیف دی ہے. تکلیف دی ہے, کسے تکلیف دی ہے؟ مسلیوں کو بھی تکلیف, امام کو بھی تکلیف. جب امام خطبہ دے رہا ہوتا ہے اور سامنے کوئی چلتا پھرتا ہے بہت ڈسٹرب ہوتا ہے, امام کی توجہ بٹتی ہے, تو امام کو بھی تکلیف اور مسلیوں کو بھی تکلیف. ممبر سے آپ نے فرمایا اجلس فقد آزائد, بیٹھ جاؤ کہ تم نے اپنی اس حرکت سے جو ہے تکلیف دی ہے. تحیت المسجد, جمعہ میں جب بھی حاضری دیں تحیت المسجد کا پڑھنا ضروری ہے. بھلے سے خطبہ کیوں نہ شروع ہو چکا ہو, دو رکعت نماز پڑھیں اس کے بعد بیٹھیں, بنا نماز پڑھے بیٹھنا منع ہے. پیارے نبی خطبہ دے رہے تھے, سلیک الغطفانی رضی اللہ عنہ تشریف لائے, چونکہ خطبہ شروع ہو چکا تھا وہ بیٹھ گئے. آپ نے بیٹھے ہوئے صحابی سے کہا اٹھو, آپ اٹھو دو رکعت نماز پڑھو اور نماز پڑھ کے بیٹھو. تو انہوں نے نماز پڑھی, اور ایک روایت میں آتا ہے کہ نماز پڑھنے تک آپ نے خطبہ روک دیا. یہ روایت ضعیف ہے سند کے اعتبار سے. خطبہ چالو تھا, سلیک الغطفانی رضی اللہ عنہ نے تحیت المسجد پڑھی اور وہ بیٹھ گئی. تحیت المسجد پڑھنا چاہیے. اور یاد رہے جمعہ سے پہلے رکعات کی کوئی تحدید نہیں ہے. جمعہ سے پہلے کی جو سنت ہے اس کی کوئی تحدید نہیں, کم سے کم دو رکعات اور زیادہ کی کوئی حد بندی نہیں. امام کے ممبر پہ چڑھنے تک آپ جتنے رکعت چاہیں پڑھیں, امام کے ممبر پر چڑھنے تک دو دو رکعت کر کے جتنے رکعت چاہیں پڑھ سکتے ہیں. رہا جمعہ کے بعد, جمعہ کے بعد چار رکعت سنت, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت مسجد میں پڑھا کرتے تھے اور دو رکعت گھر جا کے پڑھا کرتے تھے. تو اس طرح سنتوں کا بھی اہتمام ہونا چاہیے. جمعہ کے وقت, خطبے کے وقت گفتگو کرنا, بات چیت کرنا, اپنے موبائل میں مشغول رہنا, کچھ لکھنا کرنا, یہ سب حرکتیں منع, یہ نہیں ہونا چاہیے. حدیث میں یہاں تک کہا گیا ہے کہ کوئی شخص کوئی غلطی کر رہا ہے, اس کی غلطی پر ہم ٹوکنے کے لیے, روکنے کے لیے گفتگو کرتے ہیں تو بھی غلط ہے. ہاں البتہ اس بات کی اجازت ہے کہ غلطی کرنے والے کو آپ اشارے سے روک سکتے ہیں, اشارہ کر سکتے ہیں,
زبان سے نہیں بولنا چاہیے. پیارے نبی خطبہ دے رہے تھے, ایک صحابی مسجد میں داخل ہوئے, داخل ہو کے سب کے سامنے کہا یا رسول اللہ مت الساعة, اے اللہ کے نبی قیامت کب آئے گی؟ صحابہ نے اشارے سے کہا, خاموش رہو, اشارے سے کہا. صحابی نے پھر کہا یا رسول اللہ مت الساعة, صحابہ نے پھر اشارے سے خاموش کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر سے ہی پوچھا اس شخص سے, وماذا اعددت لها, اے قیامت کے وقت کے بارے میں پوچھنے والے, پہلے یہ تو بتاؤ کہ وہ قیامت اگر آ جائے تو اس کے لیے تم نے کیا تیاری کر رکھی. وماذا اعددت لها, وہ کہنے لگے کہ بہت زیادہ نماز روزے جیسی عبادتیں میرے پاس نہیں ہیں, نفل عبادتیں, بس ایک بات ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت میرے دل میں ہے. آپ نے ایک ممبر سے کہا انت مع من احببت, انت مع من احببت, جن سے تمہیں محبت ہے تمہارا انجام انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا, یعنی جنت الفردوس میں تم میرے ساتھ رہو گے, یہ مطلب ہے. تو دیکھیے میرے حال, یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن صحابہ نے اشارے سے انہیں منع کیا, اشارہ کر رہے تھے, انہیں روکا نہیں, ٹوکا نہیں. اس سے اہل علم کہتے ہیں کہ اشارے کے ذریعے سے کوئی غلطی کرنے والے کو روکنے میں کوئی حرج نہیں ہے, اشارے سے آپ روک سکتے ہیں, زبان سے کہنا نہیں چاہیے. اسی طرح سے حضرات, جمعہ کے حوالے سے کچھ مخصوص عبادتوں کا, کچھ مخصوص اعمال کا حکم ہے, ان اعمال کو بجا لانا چاہیے, جن میں سر فہرست سورہ کہف کی تلاوت ہے. سورہ کہف بڑی فضیلتوں والی سورت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیتیں حفظ کر لے, یاد کر لے, دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا. دجال کا فتنہ, جس فتنے سے ہر نبی نے اپنی امت کو ڈرایا ہے, اتنا عظیم فتنہ, جس فتنے سے ہر نماز میں ہمیں پناہ مانگنے کی تلقین کی گئی ہے, جب ہم تشہد میں واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال پڑھا کرتے ہیں, پیارے نبی نے اس فتنے سے بچنے کا آسان راستہ بتایا, سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیتیں پڑھ لو. اور یہ وہ صورت ہے کہ صحابی رسول اپنے گھر میں نماز تہجد میں تلاوت کر رہے تھے اس صورت کی, نور کا ایک سائبان اتر رہا ہے, نور کا ایک سائبان اتر رہا ہے, اللہ اکبر, اور اس نور کے سائبان کو دیکھ کر ان کا گھوڑا بدک رہا ہے, بدک رہا ہے. صبح سویرے نماز فجر میں صحابی نے حاضری دی پیارے نبی کی خدمت میں اور سارا ماجرا عرض کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ فرشتے تھے, یہ فرشتے تھے جو تمہاری تلاوت کو سننے کے لیے. حدیثوں میں یہ واقعہ دو سورتوں کے حوالے سے ملتا ہے, ایک سورت البقرہ کے حوالے سے جو حضرت اسید بن حضیر پڑھ رہے تھے اور وہاں بھی ان کا گھوڑا بھی دکھ رہا تھا نور کے اس صاحبان کو دیکھ کر, اور ایک واقعہ سورہ کہف کے بارے میں. دونوں ہی روایتیں اپنی جگہ صحیح ہیں. تو پتہ چلا سورہ بقرہ, سورہ کہف, یہ ایسی صورتیں ہیں کہ جن صورتوں کو انسان تنہائی میں تہجد میں پڑھے آسمان سے ملائکہ فرشتوں کا نزول ہوتا ہے ان کی تلاوت کو سننے کے لیے, خصوصیت کے ساتھ اگر اس کو اچھی آواز میں پڑھا جا رہا ہو. اس لیے ایک حدیث میں آپ نے فرمایا تِلْكَ الْمَلَائِكَةُ دَنَتْ لِصَوْتِكَ, یہ فرشتے ہیں جو تمہاری آواز کو, تلاوت کو سننے کے لیے آئے تھے. یہ اتنی عظیم صورت ہے اور حکم ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے جمعہ کے دن اس صورت کی تلاوت ہونی چاہیے. کیا ملتا ہے؟ کہا انسان کو ایک روشنی ملتی ہے, انسان کو ایک نور ملتا ہے اس صورت کی تلاوت سے. اچھا اس کا وقت کیا ہے؟ تو اہل علم کہتے ہیں جمعرات کے دن جب سورج ڈوب جاتا ہے اور مغرب کا وقت داخل ہو جاتا ہے, وہاں سے جمعہ کے دن غروب آفتاب تک اس کا وقت ہے. آپ رات میں بھی پڑھیے, دن میں نماز سے قبل پڑھیے یا جمعہ کے بعد پڑھیے, یہ فضیلت آپ کو حاصل ہو جائے گی. تو پہلی چیز, پہلی عبادت جس کا اہتمام ہونا ہے یہ ہے سورہ کہف کی تلاوت. اس کے علاوہ حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا ہمیں حکم ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بخیل ہے وہ شخص,
جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پہ درود نہ بھیجیں. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. پیارے نبی نے درود کے فضائل بیان کیے, کثرت درود پہ ابھارا ہے. من صلى علی واحدا صلى الله علیہ بها عشرا, جو ایک مرتبہ مجھ پہ درود بھیجے اللہ اس پہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. اور درود یہ ہمارے رنج و غم کا مداوا ہے, ہمارے دکھ درد کا علاج ہے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث جس میں انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی میں دعا کروں تو دعا کا کس قدر حصہ درود بھیجوں, ایک ثلث دعا درود پڑھوں میں, نصف دعا درود پڑھوں میں. بالآخر آخر میں انہوں نے یہ کہا حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہ ساری کی ساری دعا میں شروع سے آخر تک درود ہی پڑھتا رہوں گا. تب آپ نے کہا کہ تب تو یہ درود تمہارے ہر رنج و غم کا مداوا ہے عبی بن کعب. تو کثرت درود سے ہمارا رنج و غم ہلکا ہوتا ہے, اور اس کا کوئی وقت نہیں, کبھی بھی پڑھیے. لیکن جمعہ کے دن خاص طور پہ حکم ہے. جمعہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جمعہ کے دن مجھ پہ درود بھیجا کرو. فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُوزَةٌ عَلَيَّ, اس لیے کہ تمہارا درود مجھ پہ پیش کیا جاتا ہے. صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی آپ پہ ہمارا درود پیش کیا جائے گا, یہ کیسے ممکن ہے؟ وَقَدْ عَرِمْتَ, جبکہ آپ قبر میں بوسیدہ ہو چکے ہوں گے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں نہیں, اللہ نے زمین پر انبیاء کے جسموں کے کھانے کو حرام کر دیا ہے, زمین پیغمبروں کے جسموں کو کھایا نہیں کرتی, تو لہذا درود بھیجو. تو کثرت سے درود بھیجنا چاہیے, درود پڑھنا چاہیے. اور جمعہ کے دن خاص طور پہ پیارے نبی فرما رہتے ہیں کہ یہ درود آپ تک پہنچایا جاتا ہے. ان للہ تعالی ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغونی من امتی السلام فصلوا علی حیث ما کنتم. آپ نے فرمایا کہ اس زمین پر کچھ فرشتے ہیں, پوری زمین میں پھیلے ہوئے ہیں, ان کی ڈیوٹی کیا ہے, ان کا مشغلہ کیا ہے, ان کا وظیفہ کیا ہے؟ میرے امتی مجھ پہ جو درود و سلام بھیجتے ہیں, میرے امتیوں کے درود و سلام کو مجھ تک پہنچانا اللہ کی اجازت سے, اللہ کے حکم سے. کہا زمین میں جہاں بھی رہو درود بھیجا کرو, درود پڑھا کرو, تمہارا یہ درود مجھ تک پہنچے گا. تو حضرات جمعہ کے روز کثرت سے ہمیں درود بھیجنا چاہیے. گھر سے نکل کے مسجد کو آتے ہیں, درود پڑھتے ہوئے آئیے. مسجد سے نکل کے گھر جاتے ہیں, درود پڑھتے ہوئے جائیے. مسجد سے نکل کے بازار میں جا کے ہم دکان کھول کے بزنس کے لیے, اپنے کاروبار کے لیے بیٹھے ہیں, درود پڑھتے ہوئے بیٹھیے. کثرت سے درود بھیجنا چاہیے, یہ بھی ایک مخصوص عمل ہے جس کا حکم ہے اور جس کا اہتمام ہونا چاہیے. تیسرا عمل جس کا حدیث میں باقاعدہ جس کی تاکید کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ روز جمعہ اللہ تبارک و تعالی نے قبولیت دعا کی ایک گھڑی رکھی ہے, قبولیت دعا کی ایک گھڑی رکھی ہے جسے ساعت الاجابہ کہا جاتا ہے. ایک ایسی گھڑی, ایک ایسا لمحہ, ایک ایسا وقت کہ جس وقت ہونے والی دعائیں شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہیں اور وہ دعائیں رد نہیں ہوتی. اب اہل علم اس سلسلے میں مختلف اقوال ہیں اہل علم کے ہیں کہ یہ قبولیت دعا کی جو گھڑی ہے کب ہے, اور اس سلسلے میں سب سے راجح قول جس کو اکثر اہل علم نے اختیار کیا ہے وہ ہے جمعہ کے دن عصر بعد کی آخری گھڑی, آخر ساعة بعد العصر یوم الجمعہ, جمعہ کے دن عصر بعد کی آخری گھڑی. یعنی اگر 6:30 بجے سورج غروب ہوتا ہے تو 6 بجے سے مثال کے طور پر. اس لیے بعض سلف کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اس گھڑی کا اتنا اہتمام کرتے تھے, اس گھڑی کو پانے کے لیے جمعہ کے دن عصر کے بعد کوئی مشغلہ کوئی کام نہیں رکھتے تھے اپنا, وہ جمعہ کے دن عصر بعد سے ہی وہ ذکر و اذکار میں مشغول ہو جاتے, اور جب آخری وقت آتا تھا تو خاص طور پہ ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے. اور بعض روایتوں میں یہاں تک آتا ہے قائم یصلی, یہ دعا کھڑے ہو کر انسان کرے,
کھڑے ہو کر مانگے، قبلہ رو ہو کر مانگے۔ تو حضرات یہ جو قبولیت دعا کی گھڑی ہوتی ہے، یہ گھڑی ہو یا کوئی اور گھڑی، ان اوقات میں دعائیں کیجئے، دیکھیے کہ کیسے دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو لہذا سورہ کہف کی تلاوت کا معمول ہونا چاہیے جمعہ کے دن، کثرت درود کا معمول ہونا چاہیے جمعہ کے دن، اور ساعت الاجابہ کو پانے کا شوق اور اشتیاق ہونا چاہیے جمعہ کے دن۔ ایک دو غلطیاں جو عام طور پہ جمعہ کے حوالے سے ہوتی ہیں، ان کی نشاندہی بھی ضروری ہے۔ خواتین جو جمعہ کے دن مسجد میں حاضر نہیں ہوتی، گھر میں نماز پڑھتی ہیں، ٹھیک ہے پڑھیں، لیکن جمعہ کے دن بعض خواتین یہ غلطی کرتی ہیں، گھر میں نماز پڑھ کے دو رکعت نماز پڑھتی ہیں، جمعہ پڑھتی ہیں دو رکعت، یہ غلط ہے۔ خواتین اگر مسجد میں حاضری دیتی ہیں تو ٹھیک ہے، امام کے ساتھ دو رکعت پڑھیں گی، لیکن اگر مسجد میں حاضری نہیں دیتی، گھر میں پڑھ رہی ہیں، تو ظہر پڑھنا چاہیے، چار رکعت پڑھنا چاہیے باقاعدہ، جیسے پہلے کی سنتیں، بعد کی سنتیں، چار رکعت فرض پوری طرح سے پڑھنا چاہیے۔ اور اسی طرح سے یہ بات بھی یاد رکھیے کہ اہل علم کہتے ہیں کہ جمعہ پانے کے لیے کم سے کم ایک رکعت پانا ضروری ہے، ایک رکعت پانا ضروری ہے جمعہ پانے کے لیے۔ کوئی شخص تاخیر سے پہنچا، یہاں تک کہ اس کو ایک رکعت بھی نہیں ملی، امام تشہد میں بیٹھا تب کوئی پہنچا ہے، شامل ہوا ہے، ایک رکعت اس نے نہیں پائی، تو کہتے ہیں کہ ایسا شخص ظہر پڑھے گا، ایسا شخص ظہر پڑھے گا۔ اور یہ غلطی بہت سو سے ہوتی ہے کہ وہ تاخیر سے آتے ہیں، تشہد میں ملتے ہیں، اور اٹھ کے بس دو رکعت پڑھ کے سلام پھیر دیتے ہیں۔ تو جمعہ پانے کے لیے کم سے کم ایک رکعت کا پانا ضروری ہے، ایسی غلطیاں مت کیجئے جس سے ہماری عبادت ہی باطل ہو۔ بہرحال جمعہ کا دن، یہ صلاۃ الجمعہ اور جمعہ کا یہ اجتماع، یہ شاعر اللہ میں سے ہے، یہ شاعر اللہ میں سے ہے۔ یہ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو شاعر اللہ کی تعظیم کرے وہی متقی ہے، اور یہ تعظیم اس کے دل میں پائے جانے والے تقوی کی علامت ہے۔ تو جمعہ کا احترام ہونا چاہیے، جمعہ کی تعظیم ہونی چاہیے، پورے اہتمام کے ساتھ جمعہ میں ہمیں حاضری دینی چاہیے۔ دعا ہے رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، صلاۃ الجمعہ کا پورے آداب کے ساتھ اہتمام کرنے کی توفیق اور سعادت رب العزت نصیب فرمائے، اللہم آمین۔ حضرات جیسا کہ آپ ہر مہینہ ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کو اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہیں، تو آج کا جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ آپ کے اس قیمتی تعاون سے 200 سے زائد مریض عرصے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، جس میں مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں، تو بہت سارے لوگوں کو آپ کے اس قیمتی تعاون سے فائدہ ہو رہا ہے۔ لہذا آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ آج جاتے ہوئے، رخصت ہوتے ہوئے، ڈائلسس کے ان مریضوں کا دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائیں۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات وذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔